कलमा पढ़दा है मुसलमान हो जाता है, नबी दा सहाबी बन जाता है, तो जान लगे आंदा सोनिया इस्लाम की है। इस्लाम दे बारे च दसिया जे आका फरमांदे ने शहादतु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह व तुकीमुस सलात व तुतियज़ ज़कात व तसूमु रमज़ान व तुहुज्जुल बैत। मेरे पैगंबर ने इस्लाम दी तशरीह कर दी है। आंदा ईमान की है, ईमान दे बारे च दसिया ते जान लगा ना जदों वापस आंदा महबूब जी मैं ये अंदर वादा भी नहीं करांगा ते घाटा भी नहीं करांगा। वादा भी बोलो बोलो, वादा भी नहीं करांगा ते घाटा भी। मैं बिला मुबालका कहना इस जमीन की धरती ते अगर ये दावा कर सकता है तो सिर्फ अहले हदीस कर सकता है। अहले हदीस अज भी कहता है जेड़ा दीन 1400 साल पहले आमीना दे लाल दे कलबे अतर ते नाजल होया है वही दीन साढ़े तक पहुँचे है। अहले हदीस ने उस दीन च वादा भी नहीं कीता ते घाटा भी। मेनवा अन ओही दीन है जेड़ा दीन आमीना दे लाल अपने सहाबा नू दे के गए ने। आइए जरा गौर कीजिए, ये बंदा कहता है मैं वादा भी नहीं करांगा घाटा भी नहीं करांगा। इस तरह वापस हुंदा है ते जग्गां दे पीर फरमांदे ने अपने सहाबा नू अजे ने नमाज नहीं पढ़ी, नमाज एक भी नहीं पढ़ी, अजे कलमा ही पढ़िया सू, अजे तौहीद कबूल कीती है, नमाज नहीं पढ़ी। वेखो तौहीद किन्नी बड़ी नेमत है, किन्ना बड़ा इनाम है। वापस होया ते आका फरमाते ने जिन्हें जन्नती वेखना वो सामने जा रहा है ते घोड़े ते सवार होया। अगे जदों गया ना तो कोई चूहे की खुड सी उहदे च घोड़े का पैर पिया, घोड़ा डिग्गा, ये उत्तों मणके पर ने डिग्गा जमीन ते दी जान निकल गई। ते आमीना दे लाल वेंदे ने पे सामने जदों ये डिग्गा ते इहदी रूह निकल जाती है। जग्गां दे पीर आप चल के आउंदे ने ते इहदे सर नूं फड़ के ना मेरे पैगंबर ने अपने हत्थां ते रखिया ते इहदे लबां दे उत्ते नबी ने अपने दोवें लब रख दिते। सुभान अल्लाह। ये कलमा पढ़िया है जे नमाज नहीं सू पढ़ी, अजे कोई रोज़ा नहीं रखिया, हज उमरा नहीं सू कीता, सिर्फ कलमा पढ़ के ही वापस जा रहा है। तो इन्नी गल कही सू मैं वादा भी नहीं करांगा घाटा भी नहीं करांगा। कलमा ही पढ़िया तो रूह निकल गई है। मेरे नबी ने अपने कीमती हूंट जेड़े ने ये हूंटां दे उत्ते रख दिते ते जग्गां दे पीर पीछे हट गए ते सहाबा आंदे ने महबूब जी ये तो समझ आई है तुसी ये हूंटां दे अपने लब्बां नूं रख दिता है, लेकिन पिछे क्यों हटे हो? फरमाया ये कलमा पढ़ के तौहीद कबूल करके जा रहा सी, ये मुवाहिद है जो इनू सिखाया सीख के जा रहा सी, इन्हें दावा किया मैं वादा भी नहीं करांगा घाटा भी नहीं करांगा। अल्लाह नूं इहदे नाल इन्ना प्यार है अपने मुवाहिद बंदे ना, जन्नत दे फरिश्ते जन्नत दे विचों फल लिया के ना ये मूँह च पा रहे ने। मैं पिछे ता हट गया कि दरम्यान च मैं मुहम्मद रकावट ना बन जाऊं। कितनी बड़ी नेमत है तौहीद। बोलिए अल्लाह सानू शिरक तो बचा के रखे। ओ वाह बीन कह दियो की होया जे। मुशरिक दी मौत बड़ी भैड़ी है ते मुवाहिद दी मौत बड़ी चंगी है। बोलते नहीं। मुशरिक दी मौत बड़ी भैड़ी है। जदों मुशरिक नूं मौत आउंदी है अल्लाह दे फरिश्ते दे मुंह ते चंडा मारदे ने ते नाल कहिंदे ने आखरे जू अनफुसाकुम, अपनी जान मुशरिका आप कढ। ते एक हदीस च आउंदा है फरिश्ते इनू थोड़े मारदे ने, ये जिहड़ा मुशरक मरदा है इहदी रूह इहदे जिस्म चों इवें निकलदी है जिस तरह मलमल दा दुपट्टा जिहड़ा है वो ढींगरां ते पा के खिंचिया जाए ते वो लीर लीर हो जांदा है। ते जिहड़ा मुवाहिद है ओदी रूह जदों निकलदी है फरमाया या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना,
ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے مشرق پاکستان چ مرے، مشرق مکے چ مرے، مشرق مدینے چ مرے، کدی بھی بخشیا جانا نہیں۔ مشرق مکے دا ہوئے پاویں مدینے دا ہوئے، یہ پاکستان دے مشرق آندے نے پہ۔ میں اگلے دن کیا میں مشرق ہو، ایک مولوی کہنے لگا ہی مشرق نہیں، میں کہا تو پکی مور لا چھڑیے پہ یہی مشرق ہے۔ لا الہ دے آکھن کارن ہور الہ نہ کوئی، الا اللہ دے آکھن کارن ایک صحیح کی توئی، محمد الرسول اللہ دے آکھن کارن تے دل دا کفر گیوئی، اوے کلمہ پڑھ کے قبراں پوجے تیرا بیڑا گرک گیوئی۔ یہ بابا بلے شاہ کی ہم ہے، علم پڑھیا اشراف نہ ہوون، جو ہوون اصل کمینے، پتل کدے سونا نہیں بندا پاویں جڑیے لال نگینے، شوم کدے سخی نہیں ہوندا پاویں ہون لکھ خزینے، بلیا باج توحید نجات نہیں ہونی پاویں مریے وچ مدینے۔ اس واسطے قرآن کہہ رہے ہیں قُلْ هُوَ اللَّهُ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد۔ میرے محبوب جی اعلان کر دے ہو اللہ کل ہے، اونچی بولو اللہ، جنہ دا کل ہے او بولو اللہ، اللہ کل ہے، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، پتراں تو بے نیاز، تیاں تو بے نیاز، سوریاں تو بے نیاز، سالیاں تو بے نیاز، داد کے نانکیاں تو بے نیاز، کنبے قبیلے برادری تو بے نیاز، پہن پائیاں تو بے نیاز۔ اللہ الصمد، صمد دا معنی ہے وے جڑا کھان تو بھی بے نیاز، پین تو بھی بے نیاز، ہائے ہائے سون تو بھی بے نیاز، میرا رب مرن تو بھی بے نیاز۔ سمد انہوں کہیں دینے جڑا کسے کولو منگ دا نہیں، پوری کائنات دے کولو منگ دیئے۔ سمد انہوں کہیں دینے جڑا کسے دا محتاج نہیں، پوری کائنات او دی محتاج ہے۔ فرمایا الصمد، سمد انہوں کیا جاندہ ہے جدی بادشاہی نو زوالی کوئی نہیں، او دی ہمیشہ بادشاہیت رہے گی۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ فرمایا اللہ تو سارے رشتے ناتیاں تو کیوں بے نیاز ہے؟ فرمایا لم یلد ولم یولد، نہ کوئی میرے وچوں پیدا ہویا ہے نہ میں کسے وچوں پیدا ہویا ہوں۔ بدیع السماوات والارض انا یکون لہ ولد ولم تکن لہ صاحبہ وخلق کل شیء وہو بکل شیء علیم۔ زمین آسمانہ نو پیدا کرن والا کون ہے؟ بولیا جے کون؟ انا یکون لہو ولدن، اللہ دی ذات ہوئے جدی اولاد کوئی نہیں۔ منڈے پنڈ دے باسی اردا گرتو آنے والو، جڑا اولاد دا محتاج ہوئے مشکل کشا نہیں ہوندا، جڑا بیوی دا محتاج ہوئے حاجت روا نہیں ہوندا، جڑا کنبے قبیلے دا محتاج ہوئے انہوں مختار کل نہیں آندے، وہ کائنات دا غوث نہیں ہوندا۔ اس واسطے اہل حدیث دا اعلان سنو، لوگوں مشکل کشا ہوئے جڑا ہر
ہر رشتے ناتے تو پاک ہے. لم یلد ولم یولد, نہ کوئی او دی بیوی ہے تے نہ او دا کوئی اولاد ہے. ولم یکن لہ کفوا احد. فرمایا لوگوں کوئی نبی, کوئی ولی, کوئی پیر, کوئی غوث, کوئی بزرگ, کوئی مرشد میرا ہم پلہ نہیں, میں عرش تے کلا ہی ہاں. بولو عرش تے, پھر بولو میں عرش تے کلا ہی ہاں. اپنی وڈیائی کریں انی ان اللہ آخ کے دے تسلی مومنانو, نصر من اللہ آخ کے نا امیداں آسیانو پھر دے دیتی امید اپنے فضل تھی لا تکنا تو من رحمت اللہ آخ کے ذات تیری علم تیرا تو آپے صفتاں کیتیاں ابتدا قرآن تھی الحمدللہ آخ کے علمہ والے کرن خواہش کچھ ہور بھی پڑھ لئیے کیتا پابند سبنو تو اتا کلا آخ کے آسیاں دے واسطے بھوا کرم دا کھولیا پھر آپے آوازہ ماریاں توبو الاللہ آخ کے نہیں گزارا سمسام دا توحید منن بغیر تو سارے پاسے کیر لے کل ہو واللہ آخ کے کل ہو واللہ پڑھ لو کل ہو اللہ نہیں جے ہوں دی ایک دفعہ پڑھئے تو 10 پاریاں دا سواب ہے اور ایک قرآن دی واد سورت ہے جدی ابتدا بھی آہد ہے انتہا بھی آہد ہے. اللہ نے سورت نو آہد تو شروع کیتا ہے آہد تے ہی ختم کیتا ہے اور لفظ اللہ دنیا دا ایک واحد لفظ ہے جدی تسنیہ جمع عربی گرامر چاہے ہی کوئی نہیں جدے نام دی تسنیہ جمع نہیں وہ دی ذات دی تسنیہ جمع کیوں بنا دے ہو. فرمایا وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا. فرمایا منو چھڑ کے جنہ دے نا دیاں نظروں نے آزاں دین دے ہو, منو چھڑ کے جنہ دے نا دے چڑھاوے چھاڑ دے ہو, دودھاں دیاں سبیلاں لان دے ہو, بکرے تے چھترے دین دے ہو, اچھاڑے پاندے ہو, قبران دا طواف کر دے ہو, قبرانو غسل دین دے ہو. فرمایا لا یخلقون شیئا انہاں کوئی چیز بھی پیدا کیتی, بولیا جنا کوئی چیز بھی پیدا کیتی نہیں. فرمایا کیوں وَهُمْ يُخْلَقُونَ اے خود پیدا کیتے گئے نے. جڑا آپ پیدا ہوئے آپ مخلوق ہوئے وہ خالق نہیں ہوندا, جڑا عابد ہوئے معبود نہیں ہوندا, جڑا ساجد ہوئے مسجود نہیں ہوندا, جڑا فانی ہوئے موجود نہیں ہوندا, جدی قبر ہوئے وہ داتا نہیں ہوندا, جڑا داتا ہوئے وہ دی قبر نہیں ہوندی. ان کی نو آدھے نے داتا حضرت علی حجویری نو بول دے نہیں تے میں کہنا جدو حضرت علی حجویری جمے نہیں سن ادو داتا کون سی بولو نا. اور پیر عبدالقادر جیلانی نو غوث اعظم کہیں دے ہو جدو پیر عبدالقادر جیلانی صاحب ماں دے پیٹ سن ادو غوث کون سی ادو غوث کون سی. آنا یا بہاول حق میرا بیڑا تک معین الدین چشتی پار لگا دے, بول دے نہیں کشتی میری پار لگا دے کشتی. تو میں کہا جدو نبی یونس مچھی دے پیڑ چ پھسیا انہیں کنوں کیا سی معین الدین چشتی, بولو دے صحیح. اوتھے کو معین الدین پہنچ سکتا ہے جتھے سمندر دیاں تیواں چ مچھی لے گئی, بولو کنوں پکارے ہے نبی یونس نے کنوں پکارے ہے, بولو دے صحیح. وَظَنُّونَ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَىٰ فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ. نبی یونس آندے نے اللہ میرے نالوں نیواں کوئی نہیں, تیرے نالوں اچا کوئی نہیں. اللہ جڑی جیل چ پھس گیا اس جیل نو دروازہ بھی کوئی نہیں, روشن دان بھی کوئی نہیں,
بوا بھی کوئی نہیں، باری بھی کوئی نہیں، ملاقاتی بھی کوئی نہیں، جج بھی کوئی نہیں، وکیل بھی کوئی نہیں، ضمانتی بھی کوئی نہیں۔ پر میری اپیل ہے یہ لا الہ، تو بولو تو صحیح کی ہویا جے، لا الہ الا انت سبحانک۔ سمندران دیاں تیواں چو مچھی دے پیٹ دے اندروں لا الہ دا کوڈ ملایا ہے، 40 دنوں چ نبی یونس باہر آ گئے۔ پر مشرک دی مت ماری ہوندی ہے، مشرک دا بے جان چیز تے اعتماد زیادہ ہوندا ہے۔ ایس ویندے نہیں کیسی عجیب توحید ہے جڑی قبراں تو شروع ہوندی ہے قبراں تے ہی ختم ہو جاندی۔ اور جویں محرم چ کئی یاراں دی عبادت سڑکاں تو شروع ہوندی ہے سڑکاں تے ہی ختم ہو جاندی، ایویں توحید بھی قبراں تو شروع ہوندی ہے قبراں تے ختم ہو جاندی۔ توحید سیمینار کراندے نے تے اوتھے غوث اعظم کینوں آندے نے؟ پیر عبد القادر جیلانی نو۔ بلے تیری توحید تو صدقے جاواں۔ غوث کون ہے؟ بولو بولو کون ہے؟ غوث اعظم کون ہے؟ بولے آج نہ اس ٹائم بولو گے تے گناہ معاف ہونے نے بہتے، کیونکہ تھی بھی اکے بیٹھے ہو۔ غوث کون ہے؟ بولو۔ ہاں لاجپال کون ہے؟ غریب نواز کون ہے؟ ہائے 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 علا کل شیء قدیر کون ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دعا کریا کر اللہ ایک کہیں دیاں جان نکل جائے کہ اللہ ساڈی زبان تے تیری توحید دے نغمے جاری ہون تے جان نکل جائے۔ قیامت نو لوگ کہن گے اے بھی لے کے آئے اے بھی لے کے آئے، لیکن اللہ اسی اہل حدیث کہاں گے اللہ گناہ بڑے نے پر توحید تے سنت دی چادر چ لپیٹ کے لے آئے۔ آئیے قرآن دا ایک اور مقام اللہ پاک فرماندے نے وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا۔ فرمایا جنہاں نو تسی پکار دے ہو اے اپنیاں جاناں دے نفع نقصان دے مالک نہیں۔ وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا۔ فرمایا اے لوگو اے اپنی زندگی دے موت دے بھی مالک نہیں، انہاں نو اے بھی نہیں پتہ انہاں قبراں چوں کدوں اٹھایا جانا۔ اس واسطے میرے بھائی آئیے قرآن دا ایک اور مقام سنو۔ قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم و ختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بہی۔ اللہ دن میں تیری کنا دی سنائی کھولواں، اکھاں دی بینائی کھولواں، میں تیرے دل دی دھڑکن نو بند کر دیا۔ من الہ کیڑا الہی لیا سارے کٹھے کر کے قرآن دا چیلنج ویکھو۔ اللہ نے من الہ اے سارے بابے کٹھے کرنا کیڑا الہ ہے جیڑی میں تیری سنائی کھوئی ہے تینوں واپس ہی کرا دے، جیڑی اکھاں دی بینائی کھوئی ہے تینوں واپس ہی کرا دے۔ اے دل دی دھڑکن نو بند کر دیتا ہے، پوری دنیا دے دلان دے ڈاکٹر کٹھے کر لے، حکیم طبیب بھی بلا لے تے بابے بھی بلا لے، پیر تے مرشد بھی بلا لے۔ اللہ نے جیڑی میں دھڑکن نو بند کر دیتا ہے انہوں نے کہا چالو کر کے وکھا دین۔ قرآن دا چیلنج ویکھو کتنا بڑا ہے۔ تو پھر نال ہی اللہ پتہ کیا اندر ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم۔ اللہ اندر منو چھڑ کے جنہاں نو پوج دے ہو، جنہاں نو میرا ہم پلہ بنایا جے، یہ تھوڑے ورگے بندے ہی نے، یہ کوئی وکری مخلوق نہیں۔ یولج اللیل فی النہار وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُّسَمًّى ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ لَهُ الْمُلْكُ وَالَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِهِ مَا يَمْلِكُونَ مِن قِطْمِيرٍ
इन तदूहुम ला यसमऊ दुआकुम वलौ समिऊ मस्तजाबू लकुम व यौमल क़ियामति यकफुरून बिशिरकिकुम वला युनब्बिउका मिस्लु खबीर या अय्युहन्नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह वल्लाहु हुवल गनियुल हमीद। अल्लाह ने दिनां नूं रातां ही दाखिल कौन करदा है? अल्लाह। थोड़े वस की गल नहीं, असल च तुसीं थके बड़े हो। कौन है? अल्लाह। ते दिनां नूं रातां कौन बनांदा है? अल्लाह ने मैनू छड्ड के जिन्हां नूं पूजदे हो, खजूर की गिटक च एक पतला जिहा धागा है ते गिटक के उत्ते एक पतली जी झिल्ली है। अल्लाह ने मैनू छड्ड के जिन्हां को मंगना है, ये धागे ते उस झिल्ली दे भी मालक नहीं, ते मेरा हम पल्ला बनाना। मैं अगले दिन कुरान पढ़ना से पे अल्लाह ने और तुसी दुनिया की जमीन दे आरजी वारस हो। जिन्ने बैठे हो आरजी हो। बाबे का इंतकाल हो जाना तो नाल ही इंतकाल मुंडे दे नाल चढ़ जाना। चढ़ना कि नहीं? बोलो तो सही। चढ़ना है ना? तो अल्लाह ने तू आरजी वारस है तो तेरा कोई शरीके चोट के तेरी जमीन ते कब्जा करे करन देना है? तेरा कोई नौकर करे करन देना है? अल्लाह ने तू आरजी वारस हो के तेनू शरीक वारा नहीं खांदा तो मैं पूरी दुनिया का हकीकी वारस हाँ, मैनू किवें शरीक वारा खाए? वो दमिश्क की मस्जिद च एक बंदा आ गया ना शिरक का मसला पूछण। उन्हें क्या मौलवी साहब को मसला पूछ के भी शिरक किनू आंदे ने? वो आ गया मौलवी साहब ने आंदा जी आ दसिया जी शिरक किनू आंदे ने, बड़ी दूरों मैं पैदल आया। मौलवी साहब आंदे ने ये मसला मैं तेनू दसांगा सवेरे फजर की नमाज पढ़ के। तो तू जाना कि रहना है? आंदा नहीं मैं रहना है, जाना नहीं है इस टाइम, मैं कितने जाना, पैदल आया। मौलवी साहब ने उहदी चारपाई डा दी एक बारी अगे, परले पासे रहायशी। मौलवी साहब अद्धी रात को गए तो बीवी अपनी नू आंदे ने अल्लाह लिए एक मेहमान आया तो सवेरे तू आटा जिहड़ा गुनना है ना उन्होंने पानी नहीं लाना तो देसी घ्यो च गुनना है तो तलवे च रख के ना 3-4 परौंठे पकाने नहीं तो नाल को 7-8 आंडे बना ली देसी। मौलवी की बुढ़ी आंदी है किहड़ा है जिहड़ा मौलवियां दे घरों देसी आंडे खाण आ गया? इन्हां दे घरों ते बई लस्सी ना लभे, देसी आंडे खाण आ गए। ये कित्थों आया मेहमान सुखना जिन्होंने वास्ते देसी आंडे बनाण डे ते तलवे परौंठे? उन्हें क्या अल्लाह लिए मेहमान बड़ी दूरों आया तो वह आया मेरे वास्ते रिश्ता लैके। उन्हें क्या कि एक बच्ची है बड़ी खूबसूरत है, वो दीन पढ़ी है तो मौलवी थोड़ा निकाह कर देने आ तो तुही भी दीन पढ़ाया जो भी। वो जो मौलवी ने की ना गल, अद्धी रात का टाइम सी, मौलवी की बुढ़ी ने गालों की फैरंग ही खोल दी विच ही मेहमान नूं ते विच ही मेज़बान। हुण जिहड़ा मेहमान ही वो बेचारा बारी दे अगे पिया ही तो सुनता ही अंदरों गालों की आवाज़ आ रही डायरैक्ट ही। वो जो चुप होने लगे मौलवी फिर छेड़ते फिर शुरू हो जाए। रात इवें ही लंघ गई। सवेरे मौलवी साहब ने नमाज पढ़ाई, वो मेहमान ने नमाज पढ़ी तो उन्हें जुत्ती फड़ के ना नमाज पढ़ के जुत्ती फड़ के निकलन की थी। मौलवी साहब आंदे ना और आ गल सुन मसला तो पुछ जा। आंदा मौलवी जी मसला तो थोड़ी बुढ़ी नहीं हल कर छड़िया। जिहड़ी छोटे जे घर की मालक है उन्होंने अपना शरीक वारा नहीं खांदा ते जिहड़ा पूरी कायनात का मालक है उन्होंने शरीक किवें वारा खाए?